تلگنگ پتوالی میرا گاؤں ہے جی. تو یہ ایک اچھی نسل تھی, تو یہ دیکھیے مارکیٹ ویلیو شاید لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کی باہر کم ہوگی, لیکن مجھے یہ پسند تھی تو اس وجہ سے میں نے لیا جی. تین لاکھ پندرہ ہزار فخر بڑا صاحب. مارکیٹ وجہ یہی ہے جی, ایک تو اپنا وزیر اعظم اس کی ہیں اور اچھی نسل کی تھی, تو ہم تو کہتے ہیں اس کی نسل کو آگے بڑھائیں بجائے اس کے, کیونکہ یہ جا کے کہیں ذبح ہو جائیں تو اس کی نسل ختم ہو, تو خوبصورتی بھی ان میں ہے. اصل قیمت جو ہے 1,20,000-30,000, ہم نے اتنے پیسے اس لیے لگائے 3,85,000 کہ یہ ہمارے میاں نواز شریف صاحب کی بہن ہے اور عام نشانی کے طور پر ہے, اور ہماری بہن مریم نواز کی نشانی کے طور پر رکھیں گے, وہ ہماری بہن ہے اور ہمارے قابل احترام محسن ہے, ہم نے اس لیے یہ بہن خریدی.